بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ہماری آج کی آیات ہیں سورہ بقرہ کی آیت نمبر 63 سے لے کر آیت نمبر 67 تک 62 to 66. پہلے میں ان کی تلاوت کروں گا پھر اس کا ترجمہ کروں پھر ان کا ترجمہ کروں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين صدق اللہ العظیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم شروع کرتے ہیں اس اللہ کے نام کے ساتھ جس کی رحمت بے پناہ ہے جس کی عنایت ہمیشہ کے لیے ہے. وَإِذْ اور جب یعنی اور یاد کرو کہ جب اخذنا ہم نے لیا میثاقکم تمہارا عہد یعنی یہ بنی اسرائیل سے خطاب ہو رہا ہے تمہارا عہد یعنی بنی اسرائیل کا عہد ورفعنا اور ہم نے بلند کیا فوقکم تمہارے اوپر الطور کوہ طور کو یعنی اس عہد کو تم سنجیدگی سے لو. اس کے لیے ہم نے ماحول ایسا فراہم کیا کہ کوہ طور معلوم ہوتا ہے کہ تمہارے اوپر معلق ہے. خضو پکڑو یعنی ہم نے یہ ہدایت کی اس موقع پر خضو پکڑو ما جو آتیناکم آتینا ہم نے دیا کم تم کو پکڑو جو ہم نے دیا تم کو بِقُوَّتٍ قوت کے ساتھ مضبوطی کے ساتھ وَذْكُرُو اور یاد رکھو مَا فِيهِ جو کچھ اس میں ہے لَعَلَّكُمْ تاکہ تم تتقون بچ سکو یعنی اللہ کے غضب سے اللہ کی ناراضی سے تم بچ سکو. ثُمَّ پھر تَوَلَّيْتُمْ تم نے منہ موڑا من بعد ذالکا اس کے بعد فلولا پھر لو اگر لا نہیں فلولا پھر اگر نہ ہوتا فضل اللہ اللہ کا فضل علیکم تم پر ورحمتہ اور اس کی رحمت لکنتم تو تم لازمن ہو جاتے من الخاسرین نقصان اٹھانے والوں میں سے. ولقد علمتم اور یقیناً جانا الذین اعتدوا ولقد علمتم اور یقیناً تم جانتے تھے تم سے مراد تم ہی ہے. ولقد علمتم اور یقیناً تم جانتے تھے الذین ان لوگوں کو اعتدوا جنہوں نے زیادتی کی منکم تم میں سے فی السبتی سبت کے معاملے میں یعنی ہفتے کے دن کی جو احکام تھے ان کے بارے میں جو زیادتی بے حرمتی کی تم ان کو جانتے تھے. یوم السبت ہفتے کا دن جو یہودیوں بنی اسرائیلیوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے عبادت کا دن مقرر کیا تھا ان میں سے بعض لوگوں نے اس کے بارے میں زیادتی کی بے حرمتی کی اس کی تو فرمایا کہ
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم، اور یقینا جانتے تھے تم ان لوگوں کو جنہوں نے بے حرمتی کی، زیادتی کی تم میں سے، فی السبت، ہفتے کے دن کے بارے میں۔ فقلنا، تو ہم نے کہا، لہم، ان سے، کونو، ہو جاؤ۔ یہ کانا کی کو جب جمع کے صیغے میں بولا جاتا ہے تو یہ یکونو ہوتا ہے، اس سے کونو ہے، یعنی اگر یہ واحد میں ہو تو ہو کن، کن فیکون۔ یہاں ہے کونو، ہو جاؤ، قردتن، بندر، خاسئین، ذلیل بن کر۔ فجعلناها، تو ہم نے بنا دیا اس کو، نکالن، عبرت کا سامان، عبرت کا نمونہ، لما، ان کے لیے، بین یدیہا، جو اس کے آگے تھیں، یعنی جو بستیاں، جو آبادیاں اس کے آگے، ہا یعنی اس بستی کے، وما، اور جو خلفہا اس کے پیچھے تھیں، وموعظتن، اور نصیحت کا ذریعہ، للمتقین، ڈرنے والوں کے لیے، اللہ سے ڈرنے والوں کے لیے۔ آئیے ایک مرتبہ پھر ان آیات کا ترجمہ کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَإِذْ، اور یاد کرو کہ جب، اخذنا، ہم نے لیا، نون الف نا جب بھی آئے گا ہم سے اس سے مراد ہوگا، اخذنا، ہم نے لیا، میثاق، میثاق، عہد، کم، تمہارا، میثاقکم، تمہارا عہد، ورفعنا، اور ہم نے بلند کیا، فوقکم، تمہارے اوپر، الطور، طور کو، کوہ طور کو، خذو، پکڑو، یعنی ہم نے کہا پکڑو، ما، جو، آتینا، ہم نے تم کو دیا، معاف کیجئے گا، آتینا، ہم نے دیا، کم، تم کو، بقوت، قوت کے ساتھ، مضبوطی کے ساتھ، وذکرو، اور یاد رکھو، ما، جو، فی ہی، اس میں ہے، اس میں یعنی جو تمہیں دیا، لعلکم، تاکہ تم، تتقون، بچ جاؤ، یعنی اللہ کے غضب سے بچ جاؤ۔ ثم، پھر، تولیتم، تم نے منہ موڑا، من بعد ذالک، اس کے بعد، فلولا، فاتو لولا، پھر اگر نہ ہوتا، فضل اللہ، اللہ کا فضل، علیکم، تم پر، ورحمتہ، اور اس کی رحمت، ہو اللہ کے لیے ہے، رحمتہ، اس کی رحمت، لکنتم، تو لازمن تم ہو جاتے، یہ لا جو ہے یہ تاکید کے لیے ہے، لکنتم، تم لازمن ہو جاتے، من الخاسرین، نقصان اٹھانے والوں میں سے۔ ولقد، اور یقیناً، علمتم، تم جانتے تھے، الذین، ان لوگوں کو، اعتدوا، جنہوں نے زیادتی کی، یعنی جنہوں نے بے حرمتی کی، منکم، تم میں سے، فی السبت، ہفتے کے دن کے احکام کے بارے میں۔ فقلنا، تو ہم نے کہا، لہم، ان سے، کونو، ہو جاؤ، قردتن، بندر، خاسئین، رسوا ہو کر۔ فجعلناها، تو ہم نے بنا دیا اس کو، یعنی اس بستی کو جس میں کچھ لوگ اللہ کی نافرمانی کی وجہ سے بندر بن گئے تھے، ہم نے بنا دیا اس بستی کو، نکالن، عبرت کا نمونہ، لما، ان کے لیے، لے لیے، ما، جو، لما، ان کے لیے، جو، بینا یدیہا، بینا کہتے ہیں درمیان، یدی، یہ یدانے سے، دو ہاتھ، ہا اس کے، بستی کے، یہ محاورت نیو ہوا کہ جو اس کے آگے تھیں آبادیاں، وما خلفہا، اور جو اس کے پیچھے تھیں، ہا اس بستی کے لیے ہے جس میں یہ عذاب آیا، وموعظتن، اور ہم نے بنا دیا اس کو،
نصیحت کا ذریعہ للمتقین پرہیزگاروں کے لیے اللہ سے ڈرنے والوں کے لیے. آئیے ان آیات کا ترجمہ ایک مرتبہ پھر کر لیں. اب معاف کیجیے گا, ترجمہ ہم کر لیا, اب میں اس کی ایک مرتبہ پھر تلاوت کرتا ہوں اور آپ اس کو ایسے سنیں کہ آپ یہ جاننے کی کوشش کریں کہ اب آپ کو یہ آیات کتنا سمجھ میں آ رہی ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ ثُمَّ تَوَلَّيْتُمْ مِنْ بَعْدِ ذَلِكَ فَلَوْلَا فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ لَكُنْتُمْ مِنَ الْخَاسِرِينَ وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا مِنْكُمْ فِي السَّبْتِ فَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ فَجَعَلْنَاهَا نَكَالًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهَا وَمَا خَلْفَهَا وَمَوْعِظَةً لِلْمُتَّقِينَ. صدق اللہ العظیم. سادہ ترجمہ میں کر رہا ہوں اب ان آیات کا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم شروع کرتے ہیں اس اللہ کے نام کے ساتھ جس کی رحمت بے پناہ ہے, جس کی عنایت ہمیشہ کے لیے ہے. اور یاد کرو اس وقت کو کہ جب ہم نے لیا تمہارا عہد اور ہم نے بلند کیا تمہارے اوپر کوہ طور کو اس ہدایت کے ساتھ کہ پکڑو تم جو کچھ ہم نے تم کو دیا مضبوطی کے ساتھ, اور یاد رکھو اس کو جو اس میں ہے تاکہ تم بچ سکو, اللہ کی غضب سے بچ سکو. پھر تم نے منہ موڑا اس کے بعد, تو اگر نہ ہوتا اللہ کا فضل تم پر اور اس کی رحمت تو یقیناً تم ہو جاتے نقصان اٹھانے والوں میں سے. اور یقیناً تم جانتے تھے ان لوگوں کو کہ جنہوں نے زیادتی کی تم میں سے ہفتے کے دن کے بارے میں, پھر ہم نے ان سے کہا کہ تم ہو جاؤ بندر رسوا ہو کر, تو ہم نے بنا لیا اس کو عبرت کا نمونہ ان کے لیے کہ جو اس سے آگے تھے اور جو اس کے پیچھے تھے, اور نصیحت کا ذریعہ ڈرنے والوں کے لیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.